برطانیہ جائیں پونڈ کمائیں، چارلز کے دیس نے در کھول دیے، بیرون ملک ملازمت کے خواہشمند برطانیہ جا سکتے ہیں۔ ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، بلکہ پورے 226 شعبوں میں مواقع موجود۔ افرادی قوت کی کمی سے نمٹنے کے لیے برٹش امیگریشن کھول دی گئی۔ آپ پولیس والے ہوں یا صحافی، ڈرائیور ہوں یا انسٹرکٹر، یا کسی بھی شعبے کے فنکار، ڈاکٹر سے لے کر درزی تک، پائلٹ سے لے کر ایئر ہوسٹس تک، انجینئر، مستری، مزدور، ویلڈر سمیت تمام ہنرمند افراد کے لیے 31 کیٹیگریز مختص کر دی۔ بیرون ملک ملازمت کے خواہشمند درخواست دے سکتے ہیں۔ برطانیہ میں زیر تعلیم طلبہ بھی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ متعلقہ شعبوں کے لیے ویزا فیس کم کر دی گئی، تنخواہیں 20% بڑھا دی گئیں۔ امیگریشن اسکیم سے پاکستان سمیت دنیا بھر کے افراد فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔